سر تھوڑا سائیڈ سائیڈ میں سر سر تھوڑا سائیڈ میں سر بھگا نا بس میں نہیں جا رہی نہیں ادھر مت آنا میرے کو سائڈ ہی ٹھیک ہے چلو بس سائلنٹ سائلنٹ بھائی سائلنٹ آپ بھائی ذرا سائلنٹ جی اپنی پکڑ لیے ادھر ادھر السلام علیکم الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ میں نے ابھی بحیثیت یاخت پورا کینڈیڈیٹ اپنا نامنیشن پیپر داخل کر کے آیا ہوں. میری پارٹی سے مجھے یہ ذمہ داری دی گئی تھی نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی صدارت میں اور حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی خاص نگرانی کے اندر مجھے یہ موقع دیا گیا تھا. میں سب سے پہلے اللہ اس کا رسول کا شکر بجا لاتا ہوں, اس کے بعد میں نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اس کے ساتھ ساتھ مجلس اتحاد المسلمین کے تمام یاخت پورے کے کارپوریٹرس, نمائندہ کارپوریٹرس, سابقہ کارپوریٹر, سابقہ نمائندہ کارپوریٹر, ان سب کے ساتھ ساتھ میرے محسن میرے بھائی جناب سید احمد پاشا خادری صاحب رکن اسمبلی یاخت پورہ معتمد عمومی مجلس اتحاد المسلمین, ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور میرے بڑے بھائی جناب ممتاز احمد خان صاحب ایم ایل اے چار مینار, ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, جناب یاسر عرفات صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور جناب سراج صاحب کا, اور اس کے علاوہ جناب اکرام صاحب کا, اور تمام مجلس اتحاد المسلمین کے صدر معتمدین ایکٹیو ورکر چاہنے والے جتنے بھی لوگ یاخت پورہ کانسٹیٹنسی سے تعلق رکھتے ہیں ان سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتے ہوئے الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالی اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین کی ایک تاریخی بہترین کامیابی حلقے یاخت پورے سے ہوگی. مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے, اور تمام میں یاخت پورے کے عوام سے تہ دل سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کی تعاون کی ضرورت ہے, آپ لوگ کے سپورٹ کی ضرورت ہے, چونکہ مجلس اتحاد المسلمین ایک واحد ایسی سیاسی جماعت ہے جو نہ صرف عوام کے درمیان میں رہتی ہے, عوام کے مسائل کو حل کرنے کی پوری پوری کوشش کرتی ہے, جس کے لیے مجھے اللہ نے جو موقع دیا ہے انشاءاللہ میں حت الامکان کوشش کروں گا. یاخت پورے کی عوام کو میں وعدہ کرنا چاہتا ہوں مجھ سے جو بھی جائز کام ہوتا وہ تمام جائز کاموں کو پورا کروں گا, اور جو بھی باقی ڈیولپمنٹ کام ہے وہ ڈیولپمنٹ کاموں کے لیے بھی بھرپور کوشش کرتے ہوئے انشاءاللہ تعالی یاخت پورے کو ایک مثالی حلقہ بنانے کی پوری پوری کوشش کروں گا.